خطري وذنوبي الله قمت فدي واستر لعيوبي الله وتقبل ممن يشفع لي الله اغفر لي خطري وذنوبي الله قمت فدي واستر لعيوبي وتقبل ممن يشفع لي بحقي جعفر ساري جعفر اور دیگر صلوات اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين ثم الصلاة والسلام على رسوله الكريم أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين قال الله تعالى في شانهم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا ورحمة الله على أحبابهم وأصحابهم منتخبين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الإمام جعفر الصادق عليه الصلاة والسلام على وَإِنَّا لِكُلِّ شَيْءٍ أَسَاسٍ وَأَسَاسُ الْإِسْلَامِ حُبُّنَا أَهْلَ الْبَيْتِ صلوات پڑھیں قبل اس کی کہ میں اپنی گزارشات پیش کروں التماس دعا ہے خصوصی طور پہ کہ خداوند عالم سب مریضوں کو صحت و سلامتی عطا فرمائے بالاخص حاج ملک شبیر صاحب کی اہلیہ اور ان کے بیٹے کو خداوند عالم صحت و سلامتی عطا فرمائے خداوند عالم سب مرحومین کی مغفرت فرمائے ہمارے شہداء کو شہداء صدر اسلام کے ساتھ معشور فرمائے سب مومنین مرحومین اور شہداء امامیہ خصوصاً ملک شبیر صاحب کے والد مرحوم کے لیے ایک بار سورہ حمد اور توحید کی تلاوت فرمائیں الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم غیر المغضوب علیہم ولا بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد اللهم صل على هاتين السورتين إلى أرواح جميع المؤمنين المرحومين لا سيما إلى روح والدي حاج شبير ملك الله اغفر له
واحشرهم مع النبي الكريم وعلى بيته الطيبين الطاهرين المعصومين صلوات على محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد. جیسا کہ مومنین کرام آگاہ ہیں کہ آج کی جو مجلس ادا کی مناسبت ہے وہ شہادت عظمیٰ امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام ہے بنابر علی روایت. اسی مناسبت سے میں نے جو فرمان آپ کے سامنے تلاوت کیا آپ کے معصوم امام جعفر صادق علیہ السلام کا فرمان ہے, علامہ مجلسی علیہ رحمہ نے بہار کی جلد نمبر 87 میں اس کو نقل کیا ہے. حضرت ارشاد فرماتے ہیں کہ آگاہ ہو جاؤ, ہر شے کی ایک بنیاد ہے, لکل شیئن اساس, ہر چیز کی بنیاد اور اساس ہے. واساس الاسلام حبنا اہل البیت, اسلام کی بنیاد محبت اہل بیت. لکل شیئن اساس, ہر چیز کی بنیاد ہے, بنیاد کے بغیر کوئی شے نہیں, ہوائی شے پیدا نہ دارت. اسلام کی بنیاد محبت اہل بیت. سید الانبیاء کی احادیث کثرت سے ہیں کہ حضرت نے فرمایا او کوئی جناب نوح جتنی اس کی زندگی ہو اور 70 حج باپ ادا کرے, کوئی احد جیسا سونا راہ خدا میں لٹا دے صفا مروہ کے درمیان سائی کرتا ہوا, مظلومیت کی حالت میں مارا جائے, یہ سب کچھ کرنے کے باوجود اور اس کے قلب میں محبت علی نہیں ہے, فرمایا جنت کی خوشبو تک نہیں سونگ سکتا. مذہب تشیع کی روح سے عمل بدون ولایت معصوم, عمل تو ہے لیکن جس کا ثمرہ جنت الفردوس ہو وہ نہیں. عمل اچھا کوئی کرتا ہے یقیناً اچھا, اس کو دنیا میں خدا اجر دے گا, چاہے کافر نے بھی اچھا عمل کیا ہے اجر کے بغیر نہیں, لیکن اجر محدود ہے دنیا تک. وہ اجر جس کا ثمرہ جنت الفردوس ہے اس میں ولایت معصوم ہے. من عمل صالحا من ذکر او انثی وهو مؤمن فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً, فرمایا جو بھی نیک عمل کرے چاہے مرد ہے چاہے عورت, کسی صنف کی قید نہیں, من ذکر او انثی, ذکر ہے مرد ہے او انثی یا عورت ہے, عمل کرے لیکن وہ ہوا مومن, عمل کرتے ہوئے ایمان کی حالت میں ہو تو پھر فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً, ایسے نیک عمل کرنے والے کو ہم طیب زندگی عطا کرتے ہیں. تو میرے بھائیو سب سے بڑی نعمت خداوندی محبت اہل بیت ہے, جس کو بنیاد اسلام قرار دیا صادق آل محمد نے. حضرت کا یہ ارشاد ہے کہ اس کریم خالق کے دو بہت بڑے احسان ہیں میرے اوپر, ایک میں اولاد علی علیہ السلام سے ہوں اور ایک میں جعفر صادق محب علی ہوں. اللہ اکبر. روایت آیت اللہ جوادی عاملی نے نقل کی ہے,
کہ دو احسان میرے خالق کے اولاد علی سے ہوں یہ بھی میرے خالق کا احسان ہے، محب علی ہوں یہ بھی میرے خالق کا احسان ہے۔ فرمایا میری نگاہ عصمت میں اولاد علی ہونے کی نسبت محب علی ہونا فضیلت رکھتا ہے۔ انسان حیران رہ جاتا ہے کہ اولاد علی ہونا بڑی فضیلت ہے، لیکن عین ممکن ہے کہ اسی نسل امیر المومنین علیہ السلام سے جعفر قذاب جیسے لوگ دنیا میں آئیں تو یہ نسب فائدہ نہیں دے گا، لیکن محبت علی جس کے دل میں بھی ہے اسے فائدہ دے گی۔ میں نے یہاں تک پڑھا ہے جس کے قلب میں ذرہ بھی محبت اہل بیت ہے بالآخر جنت الفردوس پہنچے گا۔ روایت او ٹھیک ہے برائیاں کی ہیں دھکے کھا کے کھلے کھا کے بالآخر نور ولایت کی وجہ سے مستحق کے شفاعت معصوم بنے گا اور جنت میں پہنچے گا۔ فرمایا دونوں احسان میرے خالق کی، اولاد علی بھی ہوں محب علی بھی ہوں، محب علی ہونا میری نگاہ عصمت میں فضیلت رکھتا ہے۔ دلیل بھی بیان فرمائی، لأن ولادتی عنہ علیہ السلام فضل و ولایتی لہو علیہ السلام فرض، اولاد علی سے ہونا یہ فضل خدا ہے، محب علی ہونا فرض خدا ہے۔ فرض ہے ولایت علی کا قائل ہونا معصوم امام جعفر صادق علیہ السلام پر بھی فرض ہے، فرض ہے۔ اور یہی وجہ ہے آپ جب تلقین پڑھتے ہیں اس مردہ کے سرحانے تو اسے کیا کہتے ہیں، مرنے والے ذرا سن اور سمجھ، جب تو ہم سے جدا ہوا تھا تیرا ایک عقیدہ تھا، تو اللہ کی توحید کا قائل تھا، سید الانبیاء کی رسالت اور ان کو خاتم المرسلین مانتا تھا، اور تیرا یہ بھی عقیدہ تھا کہ ان علی امیر المومنین امام افترض اللہ طاعته علی العالمین، تیرا یہ عقیدہ تھا کہ علی امیر المومنین وہ امام ہیں جن کی اطاعت عالمین پہ فرض ہے، فقط انسانوں پہ نہیں جہانوں پہ فرض ہے۔ اطاعت معصوم فقط انسان پہ فرض نہیں، علی العالمین، اتنی عربی آپ جانتے ہیں بحمد اللہ، عالمین کا معنی کیا ہے؟ اللہ کے علاوہ جو کچھ ہے وہ عالم میں داخل ہے، اور اس عالم پہ علی کی اطاعت فرض ہے، فرض ہے۔ اس لیے میرے بھائی اور بزرگوں، بہت بڑا پیارا جملہ لکھ کے میرے بزرگ استاد ہیں خدا ان کو زندہ و سلامت رکھے، آیت اللہ جوادیے عملی کے بعد آیت اللہ جعفر سبحانی، بہت بڑی علمی شخصیت ہیں، بہت ہی بڑی، جن دونوں بزرگوں کا میں نے نام لیا ہے پہاڑ ہیں علم کا۔ کہتے ہیں دیکھو جتنے بھی انبیاء آئے ہیں جناب آدم علیہ السلام سے لے کر جناب عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تک، جتنے بھی انبیاء آئے ہیں کسی نے تبلیغ کی اجرت نہیں مانگی۔ قرآن کی آیت بھی ہے کہ وہ یہی کہتے تھے وما اجری الا علی اللہ، ہمارا اجر اللہ پہ ہے۔ بلکہ سورہ یاسین کے جملے کہ جب ہم نے دو مبلغ بھیجے تو
تو ان بدبختوں نے ان کو زندان میں ڈال دیا. فعززنا بثالث, پھر ہم نے پیچھے تیسرے کو بھیجا, ان کی بات کو بھی انہوں نے نہ مانا, زندانوں میں ڈال دیا. وجاء من اقصى المدینہ رجل یسعى, شہر کے دور سے ایک انسان آیا اور اس نے کہا بدبختو تم ان کی بات کو کیوں نہیں مانتے جو نہ اجر مانگتے ہیں اور ہیں بھی ہدایت پہ. ان کی بات کو مانو, اور ان کی ہدایت کی دلیل یہ ہے کہ جو کہتے ہیں اس پہ اجرت نہیں مانگتے. من لا یسألکم علیہ اجرا وہم مہتدون, وہ کبھی تم سے اجرت نہیں مانگتے اور ہیں بھی ہدایت پہ, ان کی بات کو مانو. اس کا کیا مطلب ہے؟ جو اللہ کا نمائندہ ہوتا ہے وہ اجرتیں لوگوں سے نہیں مانگتا, بلکہ کیا کہتا ہے وما اجری الا علی اللہ, میرا اجر میرے اللہ پہ ہے. بزرگ استاد تعریف فرماتے ہیں کہ سب انبیاء کا یہی شیوا کہ نہیں مانگتے. سید الانبیاء نے کیوں مانگا؟ انہوں نے اپنی تفسیر میں یہ سوال اٹھایا ہے کہ کوئی نہ مانگے لیکن سید الانبیاء نے اجر مانگا حکم خدا سے اور فرمایا قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربا, میں اور کچھ نہیں مانگتا, فقط مانگتا ہوں اپنے قریبیوں کی محبت. مانگ تو لی, قریبیوں کی محبت کو بعنوان اجرت حکم خدا سے مانگا. استاد لکھتے ہیں کیا وجہ ہے کوئی نہ مانگے اور زہرا کا بابا مانگے, وجہ کیا ہے؟ چاہے محبت اہل بیت ہی صحیح. آگے تحریر فرماتے ہیں کہ ایک اجرت ہوتی ہے اپنی ذات کے لیے, ایک اجرت ہوتی ہے وہ بھی بندوں کے لیے. ایسا کریم ہے سید الانبیاء کہ جو اجر رسالت مانگ رہا ہے وہ بھی اپنی ذات کے لیے نہیں. قل ما سألتكم علیہ من اجر فہو لکم, جو میں نے اجر مانگا ہے یہ میرے لیے نہیں ہے, یہ بھی تمہارے لیے ہے. یہ اجر بھی تمہارے لیے ہے, میری ذات کا اس میں کوئی فائدہ نہیں, امت کا فائدہ ہے. اور وہ کیا ہے؟ اِلَّا مَن شَاءَ أَن يَتَّخِذَ إِلَى رَبِّهِ سَبِيلًا, کہ جو اجر رسالت ادا کرے گا وہ اللہ کے راہ پہ چل نکلے گا. یہی ادب ہے. چونکہ جب محبت ہوگی, اصل تو سٹیپ ہیں جو علماء اخلاق نے لکھے ہیں کہ پہلے معرفت ہوتی ہے, معرفت سے پھر محبت ہوتی ہے, محبت سے پھر اطاعت ہوتی ہے. علماء علم اخلاق نے یہ تین سٹیپ لکھے ہیں کہ پہلے پہچانو, اور جب محمد والے محمد کو پہچانو گے تو محبت ہو جائے گی, جب محبت ہو جائے گی تو پھر اطاعت ہو جائے گی. اس لیے میرے بھائیو اور بزرگوں, ہم جتنے جتنے مطیع ہیں اتنی اتنی ہی محبت اہل بیت ہمارے دل میں ہے, اور جتنی ہم اطاعت نہیں کرتے سمجھ لیں کہ اتنی اس مقدار محبت بھی ہم میں نہیں ہے. چونکہ لازمہ محبت اطاعت ہے. دنیا میں آپ دیکھ لیں, جو جس سے محبت کرتا ہے اس کی ہر ادا اسے پسند آتی ہے, اس کی ہر بات کو ماننے کے لیے تیار ہے. تو میرے بھائیو, جس محبت کو اجر رسالت قرار دیا گیا ہے وہ یہی ہے کہ لوگ اہل بیت سے اگر محبت کریں گے ان کے فرمان سے بھی محبت کریں گے, ان کے عمل سے بھی محبت کریں گے. اس لیے ضروری ہے
کہ خداوند عالم نے جو معصوم ہستیاں راہبر و رہنما کے عنوان سے دی ہیں، میرے بھائیوں معصوم ہیں، ان میں نقص کوئی نہیں۔ کتنا عظیم جملہ ہے مولا متقیان کا، فرمایا افسوس کہ لوگ یحب الصالحین ولا یعمل عملہم، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ نیکوں سے محبت کا تو دعویٰ کرتے ہیں لیکن ان کے عمل کو انجام نہیں دیتے۔ وَيُبْغِضُ الْمُذْنِبِينَ وَهُوَ أَحَدُهُمْ، گناہگاروں سے نفرت کرتے ہیں اس کے باوجود وہ گناہ خود بھی کرتے ہیں۔ خود ہم اپنے آپ دیکھیں، ہم نے ساری زندگی غوثبین فدق پہ لعنت کی، حق ہے، ہونا چاہیے، حق ہے، جو بھی غاصب ہے اس پہ لعنت ہے، لیکن دکھ تو اس بات پہ ہوتا ہے کہ اگر وہ غصب کریں تو لعنتی، اور اگر میں حق کے زہرا غصب کروں تو مومن نہیں۔ دین دو اور دو چار کی طرح ہے، فطرت کے مطابق ہے، فرد جرم اگر ایک ہے تو سزا بھی ایک۔ بلکہ مجھے تو وہ جملہ یاد آتا ہے، بڑے اچھے عالم دین تھے مولانا عبد الحمید چانڈیو، اور اکثر میں اپنے حاجی دوستوں کو جب حج پہ جاتے ہیں خدا ہم سب کو لے جائے تو یہ واقعہ میں ان کو سناتا ہوں کہ عبد الحمید چانڈیو اہل حدیث اس کا بابا تھا، اور وہ لاڑکانہ سے تھے اور تحقیق سے شیعہ ہوئے، بابے نے منع نہیں کیا، اور ہمارے بزرگ علماء جو ہے وہ بھی انہوں نے تائید کی اس کی، اور بہت بڑا واعظ شہیر بنا۔ ساتھ بولا اکثر گودھا میں ایک دن مجلس پڑھ رہا تھا، ہمارا اس وقت بیچمن تھا، دار العلوم محمدیہ میں پڑھتے تھے، ہم گئے تو ایک جملہ کہہ رہے تھے بتاؤ نا، چور دو قسم کے ہوتے ہیں، ایک وہ چور ہوتا ہے جو چوری کو مانتا ہی نہیں، کہتے میں نے کی ہی نہیں، جتنی سزا دو نہیں مانتا، کہنے لگے دوسرا وہ ہوتا ہے مانتا تو ہے، کہتے میں نے چوری کی ہے لیکن میں دیتا نہیں۔ مرحوم فرمانے لگے بتاؤ ان میں دونوں چوروں میں بدماش چور کون ہے، جو نہ مانے یا مان کے نہ دے؟ مسلمانوں کے ایک ٹولہ میں حق کے زہرا کو تسلیم ہی نہیں کیا، کہتے ہے ہی نہیں، یہ وہ چور ہیں جو چوری کو ماننے پہ تیار نہیں۔ کچھ وہ ہیں کہتے خمس ہے تو صحیح پر ہم دیتے نہیں۔ اس لیے میرے بھائی اور بزرگوں سوچنا ہوگا، غور کرنا ہوگا، اسلام دو اور دو چار میں نے عرض کیا ہے، عین مطابق فطرت ہے۔ کتنا احساس ہے معصوم کو تیرا اور میرا؟ میں نے روایت میں پڑھا ہے کہ امام جعفر صادق علیہ السلام کو امام محمد باقر علیہ السلام نے آخری وقت بلایا، آخری ٹائم جب حضرت میں زہر کا اثر ہو چکا ہے باقر العلوم پر، اس وقت حضرت نے اپنے بیٹے جعفر صادق علیہ السلام کو بلایا اور ارشاد فرمایا، میرے بیٹے جعفر، میرے جانے کے بعد میرے شیعوں کی خبر لینا، ان کو تنہا نہ چھوڑنا۔ یقین کرو میرے بھائیوں، اس روایت سے پتہ چلتا ہے کہ نگاہ معصوم میں شیعہ کی عظمت کتنی ہے۔ فرمایا ان کو تنہا نہیں چھوڑنا۔ عرض کرنے لگے بابا جان مطمئن رہو، میں تیرے شیعوں کو قیامت تک غنی کر کے جاؤں، اور یہی وجہ ہم فخر سے کہہ سکتے ہیں کہ امام جعفر صادق علیہ السلام نے اپنے بابا سے کیا ہوا وعدہ اس طرح نبھایا کہ ملت شیعہ کو علمی طور پر قیامت تک غنی کر دیا۔ علمی طور پہ آپ کبھی کسی کے محتاج نہیں، خداوند عالم نے امام جعفر صادق علیہ السلام کو ایسے شاگرد دیے جو ہزاروں حد
حدیثوں کے حافظ، زرارہ جیسے، محمد ابن مسلم جیسے، ابو بصیر جیسے، عوان ابن تغلب جیسے، جابر ابن حیان جیسے سائنسدان اور کیمیا گر، عزیز القدر کہہ رہے تھے سائنس بڑے عروج پہ ہے۔ میرے بھائی یقیناً بڑے عروج پہ ہے، لیکن اگر سائنس کے پیچھے دیکھو گے تو سائنس کا موجد جعفر صادق نظر آئے گا، جس نے اپنے شاگردوں کو یہ علوم بھی پڑھائے، اتنے اتنے بڑے ماشاءاللہ پیدا ہوئے زرارہ جیسے، ابو بصیر جیسے، جن پہ فخر سے امام علیہ السلام ارشاد فرماتے تھے میرے یہ وہ شاگرد ہیں جو اللہ کے حلال اور اللہ کے حرام پر امین خدا ہیں، اس سے بڑا اور لقب کوئی نہیں۔ میرے بھائیوں معصوم فرمائیں کہ میرے یہ شاگرد اللہ کے حلال اور حرام پر امین خدا ہیں۔ کوفہ سے بندہ مسئلہ پوچھنے کے لیے پہنچتا ہے مدینہ منورہ صادق آل محمد کی خدمت میں، حضرت ارشاد فرماتے ہیں اتنا سفر کیوں کیا؟ علیکم بزرار ابن اعین، کوفہ میں میرا شاگرد زرارہ جو بیٹھا ہے اسی سے پوچھ لے، وہ وہی بات کہتا ہے جو میں نے کہی، حد ہے۔ استعمار نے ہمارے اس علمی خزینہ کو چرایا، 400 کتاب مذہب شیعہ کا مدرک، 400 رسالہ، 400، 700 اصول تھے تیرے مذہب کے، 400 کتابیں استعمار نے چرائی، دوسری کو دریا برد کیا، کچھ مکتبوں کو آگ لگا دی، فقط 4 بچی، اصول کافی اور فروع کافی، تہذیب و استفسار و من لا یعذره الفقیہ۔ لیکن ایسے علماء بھی گزرے جو اپنے سینے پہ ہاتھ مار کے فرمایا کرتے تھے اگر یہ 4 کتابیں بھی نہ ہوتی تو فقہ معصوم کو پھر بھی اسی طرح لکھ دیتا جس طرح معصوم نے فرمایا، یہ بھی نہ ہوتی پھر بھی اسی طرح لکھتا جس طرح معصوم نے فرمایا۔ یہ شاگردان امام جعفر صادق علیہ السلام، تھوڑی محنت کی ہے صادق آل محمد، اتنی محنت کی حضرت نے کہ اسلام محمدی کا نام فقہ جعفری بنا، یہ محنت کا نتیجہ ہے۔ کیا کسی ایک بارڈر پہ امام نے جہاد کیا؟ میرے بھائیو آپ جانتے ہیں بنو امیہ کا آخری ٹائم ہے اور بنو عباس کی حکومت آنے والی ہے، وہ آپس میں الجھ رہے ہیں، صادق آل محمد کو وقت ملتا ہے 4000 کے قریب شاگرد پیدا کر دیا، اور وہ بھی زرارہ ابن اعین جیسی عظیم ہستیاں۔ اس لیے میرے بھائیو اور بزرگو ضروری ہے، ضروری کہ فقہ معصوم کو پڑھیں۔ معصوم امام جعفر صادق علیہ السلام کی فرمودات حضرت عموماً فرمایا کرتے تھے میرے پاس میں ہو، میں ہاتھ میں تازیانہ لے کر اپنے شیعوں کو ماروں تاکہ وہ فقہ کو یاد کریں، اتنا ضروری ہے۔ لیکن ہمارے پاس ہر چیز کا ٹائم ہے نہیں ہے، تو فقہ اہل بیت کو یاد کرنے کے لیے، اور وہی نتیجہ آپ دیکھ لیں میرے بھائیوں، عقائد دیکھیں تو عجیب و غریب، اعمال دیکھیں تو عجیب و غریب، نہ قرآن سے مطابقت کرتے ہیں نہ معصوم کے فرمان سے مطابقت کرتے ہیں۔ اگر کہا جائے اس دروازے پہ جاؤ جو معصوم نے دکھایا ہے تو کہتے ہیں یہ بیعت ہم تو غیر معصوم کی نہیں کرتے۔ بندے خدا آخر کسی سے تو پوچھنا ہے، کہاں سے لیں ہم دین؟ خدا بھلا کرے علامہ شیخ محسن نجفی حفظہ اللہ کا ایک میٹنگ میں ارشاد فرمانے لگے، دین تو بتانا تھا علماء نے،
ان سے نفرت دلا دی گئی ہے. پتہ نہیں لوگ مذہب سیکھیں گے کہاں سے. اور وہ بندہ خدا رو بھی رہا تھا, رو بھی رہے تھے, اور یہ جملہ کہہ رہے تھے کہ جنہوں نے دین سکھانا تھا ان سے نفرت دلا دی. پہلے تو یہاں پاکستان کے علماء تک تھا, آج یہ زبانیں اتنی بڑی ہیں کہ نجف کے اعلام کے خلاف بھی کھل گئی ہیں, کوئی روکنے والا نہیں. جب یہ حالت ہو جائے میرے بھائی اور بزرگوں تو پھر معاشرے کی بھی یہی حالت ہے جو آپ دیکھ رہے ہیں, نہ توحید بچی ہے, نہ رسالت بچی ہے, نہ امامت بچی ہے. اور اعمال تھے, اعمال میں بھی ایسی ایسی بدعات کو لے آئے ہیں کہ نماز جیسا مقدس عمل بھی لوگوں کے ہاتھ سے چلا گیا ہے. اس لیے ضروری ہے میرے بھائیوں پڑھیں روایات معصوم, فقہ امام جعفر صادق علیہ السلام. اور یہ بھی میں عرض کروں یہ کوئی برے نظریے آج کے دور کے نہیں تھے, یہ معصوم کے زمانہ میں بھی تھے. خود معصوم امام جعفر صادق علیہ السلام نے ان غالیوں کا مقابلہ کیا ہے. روایات میں ہے سدیر سیرفی آگے کہتے مولا کچھ لوگ کہتے ہیں کہ آپ زمین پہ خدا ہیں, آسمان میں تو وہ ذات ہے, زمین پہ آپ اہل بیت خدا ہیں. معصوم امام غصے کی حالت میں ارشاد فرماتے ہیں خدا ان پہ لعنت کرے جن کا یہ عقیدہ ہے. فرمایا یا سدیر سمعی بصری شعری جلدی لحمی دمی برا من ہاؤلائے, اے سدیر سیرفی میری آنکھ میرے کان میری زبان میرا جسم میرا گوشت میرا خون جو اہل بیت کو خدا کہتے ہیں. اے سدیر سیرفی قیامت کے دن جب ہم دربار خداوندی میں جائیں گے ایسے بدبختوں پہ اللہ کا غضب نازل ہو رہا. ایک اور شخص آیا آگے عرض کرتے ہیں مولا لوگ تفویض کے قائل ہو گئے. حضرت نے ارشاد فرمایا تفویض سے ان کی مراد کیا ہے؟ کہا ان کا یہ نظریہ ہے مولا کہ ان اللہ خلق محمدا وعلیا ففوض الیہما, کہ خداوند عالم نے محمد و علی کو خلق کیا, خلق کرنے کے بعد سارا نظام ان کے حوالے کر دیا, آگے پیدا بھی محمد و علی کرتے ہیں, موت بھی وہی دیتے ہیں, رزق بھی وہی دیتے ہیں, اب سب کچھ وہ کرتے ہیں, خدا بغیر اختیار کے بیٹھا ہے. حضرت نے فرمایا کذب عدو اللہ, ان دشمنان خدا نے جھوٹ بکا ہے. قل اللہ خالق کل شے, ان لوگوں کو کہہ دو قرآن جو کہہ رہا ہے کہ اللہ ہی تو ہر شے کا خالق ہے. یہ ایسے نظریے تھے اس دور میں تھے. معصوم ہستیوں نے ان کا تقابل کیا. صوفی آ گئے, یہ معصوم کے دور سے شروع ہوا تھا, سازش تھی اسلام اصیل کے ساتھ. جب بنو امیہ نے دیکھا کہ سارے لوگ معصوم کے دروازے پہ آتے ہیں انہوں نے کہا کیوں نہ ایسے لوگ تیار کریں کہ یہ سادہ سادہ لباس ہو, حق ہو کی صدائیں ہوں, لوگ اہل بیت کے دروازے کو چھوڑ کے ان کے دروازوں میں جائیں. یہ اس وقت سے سلسلہ شروع ہوا. پھر معصوم نے فرمایا صوفی کل کاہن بل کاہن کل ساحر بس ساحر کل کافر. صادق علی محمد کا فرمان, یہ صوفی کاہن ہوتے ہیں, کاہن جادوگر ہوتے ہیں, جادوگر کافر ہوتے ہیں. اس سے ہٹ کے اپنے بدھو شاگردوں کا مقابلہ,
میں تو ان کو بدھو کا لفظ ہی دیتا ہوں. امام کے شاگرد ہوتے ہوئے معصوم کے مقابلے میں فقہ کو گھڑ کے پیش کیا, دنیا کے امام اعظم بن گئے. دو سال صادق آل محمد کی شاگردی, اور جب بوڑھا ہو گیا تھا لوگ پوچھے تھے امام اعظم آپ کی ایج کتنی ہے, عمر کتنی ہے, فرماتے تھے 2 سال. لوگ تعجب سے کہتے تھے کہ او چٹ داڑے 2 سال کیسے, کہتا تھا نہیں زندگی ہے ہی وہی جو صادق آل محمد کے قدموں میں گزری ہے. صادق آل محمد کی شاگردی میں جو گزرے زندگی تو وہی ہے. لولا سنتان لہلک النعمان, آج بھی اس کی فرمودات تاریخ میں ہیں کہ اگر یہ 2 سال نہ ہوتے تو نعمان ہلاک ہو جاتا. لیکن دکھ سے کہنا پڑتا ہے کہ جو 2 سال کا شاگرد ہے جو اس کے مذہب کا قائل ہو جائے وہ تو پکا مسلمان ہے. جو استاد اور استاد بھی معصوم امام جعفر صادق علیہ السلام ہو جو اس کے مذہب کا قائل ہو وہ کافر کیسے؟ 2 سالہ زندگی, 2 سالہ شاگرد, جو اس کا پیروکار ہے وہ پکا مسلم, اور جو معصوم استاد کا شاگرد ہے امام جعفر صادق علیہ السلام, جو استاد ہے جو ان کی بات کو مانتا ہے جو ان کے حکم کو حکم خدا مانتا ہے اس کو دنیا کافر کہتی ہے. میرے بھائیوں لگتا ہے فطرت پہ پردے پڑ گئے. اگر آج بھی حقیقت کی روح سے دیکھا جائے تو دنیا یہی کہے گی کہ حق علی کے ساتھ ہے. امام علیہ السلام نے ایسے شاگردوں کا مقابلہ, اور پھر دیکھو صورت حال کیا ہے. ایک دن تو خود معصوم نے اس کے پیچھے پیچھے چل نکلے کہ یہ کرتا کیا ہے. حضرت صاحب نے 2 انار چرا لیے, مشہور واقعہ ہے. نے کہا یار اتنا بڑا بندہ اور 2 انار چراتا ہے, کرتا کیا ہے؟ آگے جو گیا تو کسی فقیر کو دے دیے. معصوم نے فرمایا تو نے کیا کیا؟ کہا بھی علی میں, یعنی میرے الفاظ میں لگتا ہے ریاضی نہیں آتی. قرآن نہیں کہتا برائی پہ 1 گناہ ہوتا ہے اور نیکی پہ 10. میں نے چوری کی, 2 انار چرائے, 2 برائیاں کی, لیکن وہی میں نے فقیر کو دے دی, مجھے 20 نیکیاں مل گئیں. 2 برائیوں کو اور گناہ کو نفی کر لو, 18 تو خالص بچتی ہیں. صادق آل محمد نے فرمایا جو تو نے چرائی ہے وہ بھی گناہ ہے, جو مالک کی اجازت کے بغیر کسی فقیر کو دیا ہے وہ بھی گناہ ہے. گناہ ہی گناہ ہے, نیکی ہے کا. یہ ایسی غلطیاں وہی انسان کرتا ہے جو اہل بیت کے دروازے پہ نہیں جاتا, قیاس کو سامنے رکھتا ہے, اس قیاس کی وجہ سے اپنا بیڑا کر کرتا ہے. اس لیے میرے بھائی اور بزرگوں معصوم امام کا جملہ ہے شیعتنا کونوا لنا زینا ولا تکونوا علینا شینا, اسی معصوم امام جعفر صادق علیہ السلام کا فرمان جو ترجمان وحی الہی ہے. شیو ہمارے لیے سبب زینت بنو, ہمارے لیے سبب ننگو اور نہ بنو. اللہ اکبر, یا رسول اللہ, کیا کیا چیز سبب ننگو اور ہے, کیا کیا چیز سبب زینت معصوم ہے, کسی مولوی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں, اپنی فطرت سے پوچھ لے, اپنے اندر سے پوچھ لے کہ یہ جو میں عمل کر رہا ہوں اس میں زینت معصوم ہے یا ننگ معصوم ہے. جو تیری فطرت کہتی جائے اسی پہ عمل کرتا ہے. روایات میں ابو بصیر کا ایک صحابہ ہمسایہ جو بہت بڑی کسی پوسٹ پہ فائز ہے, اور آپ جانتے ہیں جب دنیا میں اقتدار آ جاتا ہے تو مذہب بھول جاتے ہیں,
ہر وقت شرابخوری، نشے، گانا بجانا، یہ صورتحال ہے. ابو بصیر صحابی ہے صادق آل محمد کا، ایک دن چلے گئے اس کے ڈیرے پہ، کہتا ہے یار حیا کر، تو تو کہتا ہے میں جعفر صادق کا شیعہ ہوں، پھر شرم نہیں آتی شراب پیتے ہوئے، پھر حیا نہیں آتی گانے بجاتے ہوئے؟ کہتا ہے چھوڑو مولوی، مجھے گناہ کی عادت پڑ گئی ہے. خدا نہ کرے میرے بھائیوں گناہ کی عادت پڑ جائے. کہتا ہے تو جو ہمیشہ جاتا ہے صادق آل محمد کی خدمت میں، تو میرے مرض کا علاج پوچھ لینا، اگر میرے اس مرض کا کوئی علاج ہے تو میں علاج کروا لوں گا. آئے ابو بصیر حج پہ، حج کے بعد خدمت امام جعفر صادق علیہ السلام میں پہنچے، باتیں ہوئیں، صادق آل محمد نے ارشاد فرمایا، ابو بصیر میرے شیعہ نے کوئی پیغام دیا تھا. مولا وہ یہی کہتا ہے میرے مرض کا علاج، یقین کرو، روایت پڑھتا ہوں، عجیب حالت ہوتی ہے. معصوم نے ارشاد فرمایا، ابو بصیر تو واپس جائے گا نا، لوگ تجھے ملنے آئیں گے کہ حاجی صاحب آ گئے، ظاہر صاحب آئے گئے، ملنا چاہیے، ملنا چاہیے. مسکین آدمی جس کے وسائل نہیں ہیں حج و زیارات کے، اگر وہاں سے آئے ہوئے بندے کو قربتاً اللہ مل جائے، خدا اسے وہی ثواب دے دے. جانا چاہیے، ملنا چاہیے، لوگ تجھے ملنے آئیں گے، وہ بھی آئے گا، وہ تجھ سے مرض کا علاج پوچھے گا، سب سے پہلے اس کو میرے سلام کہنا. پڑھ لینا آسن المقال مولانا صدر حسین صاحب منتھل اعمال کا جو ترجمہ ہے، یا سیرت معصومین کے عنوان سے یہ چھپی ہے، پڑھ لینا، اس میں یہ واقعہ ہے. اس کو کہنا آج بھی اگر تو توبہ کر لینا، میں جعفر صادق تیری جنت کا ضامن ہوں. یقین کرو میرے بھائی اور بزرگوں، دنیا میں بڑے بڑے لوگ جنت میں جانے کے امیدوار ہیں، لیکن ایسی ہستیاں جو دنیا میں رہتے ہوئے جنت لکھ کے دیتے ہیں وہ محمد والے محمد، یہ مسلم ہے. کتنی بار لکھ کے دیا لوگوں کو، میں تیری جنت کا ضامن. آئے ابو بصیر، لوگ آئے ملنے آئے، کوفہ میں رہتے تھے ابو بصیر، ہمسایا بھی آیا، تڑپ رہا ہے کہ کب خلوت ہوتی ہے، میں اپنے مرض کا علاج پوچھوں. جب لوگ چلے گئے، ابو بصیر میرے معصوم امام سے میرے مرض کا علاج پوچھا تھا؟ کہا ہاں پوچھا تھا. معصوم نے کیا فرمایا تھا؟ کہا معصوم نے سب سے پہلے تجھے سلام دیا. یقین کرو میرے بھائیو، یہ جملہ سننا تھا، اتنا رویا، اتنا رویا، خش کھا گیا کہ میں گناہگار کو جعفر صادق علیہ السلام سلام دے، ہوش آئی نا. کہتے ابو بصیر تجھے خدا کا واسطہ، سچ بتا، معصوم نے میرے مرض کا کوئی علاج بھی بیان کی؟ فرمایا ہاں. سلام دینے کے بعد ارشاد فرمایا تھا، اگر آج بھی تو توبہ کر لے، تیری جنت کی میں ضمانت دیتا ہوں. فرمایا ابو بصیر وعدہ ہو گیا، اسی طرح توبہ کروں گا جس طرح جعفر صادق علیہ السلام کا حکم ہے. آیا، سب کچھ جو لوٹ مار رشوت کا مال تھا سارا واپس کر دیا، سارا واپس کرنے کے بعد پیغام بھیجا ابو بصیر کے پاس کہ تجھے ہمسائے نے یاد کیا ہے، اے جناب ابو بصیر دروازہ بند ہے نہیں کھولتا. کہتے ابو بصیر ہوں تیرا ہمسایا، جس کو بلایا ہے وہ ہی تو ہوں، دروازہ کھول. ابو بصیر میری مجبوری ہے، جو مال تھا غصبی تھا سارا میں نے واپس کر دیا، میرے بدن پہ لباس ہی کوئی نہیں، جا کوئی میرے لیے گھر سے لباس لے آ، پھر میں نے کوئی وصیتیں کرنی ہے. گئے ابو بصیر، لے آئے لباس، ہمسائے کو دیے، اس نے زیب تن کیا، پھر کہا دیکھ میں نے سب کو دے دیا، یہ جو میرا مکان ہے
یہ بھی میں نے فروخت کر دیا ہے اور اس کو بھی فلاں فلاں کو دے دینا ہے، اور جب میری موت آئے میرے پاس کفن کے پیسے کوئی نہیں، میرا کفن تو نے اپنی جیب سے، وعدہ ہو گیا۔ کچھ دنوں کے بعد وفات ہو گئی، ابو بصیر کا ہمسایہ دفن ہو گیا، گئے نا قبر پہ، اس کے ہاتھوں پہ ہاتھوں سے لکھی ہوئی تحریر قبر کے اوپر موجود تھی کہ واللہ لقد وفا ما وعد جعفر الصادق، قسم بخدا جو صادق آل محمد نے وعدہ کیا تھا وہ نبھا دیا۔ پھر ابو بصیر کہتے ہیں میں جو گیا نا خدمت امام میں، تو امام علیہ السلام نے ارشاد فرمایا ابو بصیر تیرے ہمسائے سے کیے ہوئے وعدے ہم نے نبھا دیے۔ یہ ہے مقام امامت۔ اس جعفر صادق شیعہ، یہ قضیہ شخصیہ نہیں ہم طالب علموں کی اصطلاح میں کہ ایک فرد کے لیے صلوات پڑھ لیں علماء کرام کی عظمت، اللهم صل علی محمد و علی محمد۔ اللهم صل على محمد و علی محمد۔ میرے بھائی اور بزرگ حضرت علامہ تشریف لائے ہیں، بسر اللہ امثالہم، خدا بند عالم ان کو صحت سلامتی طول عمر عطا فرمائے، اور خصوصی آپ سے التماس سے دعا کرتا ہوں کہ ان کے بیٹے آغا جعفر نجفی، سید جعفر نجفی بیمار ہیں، دعا کریں خدا بند عالم معصوم کے صدقے اس سید زادہ کو، علم دین کو جلد از جلد صحت کامل اور عاجلہ نصیب فرمائے بحق محمد و آل محمد۔ میرے بھائیوں میں بس عرائض کو ختم کرتا ہوں۔ اتنا عرض کر رہا تھا کہ ابو بصیر کے ہمسائے والا نسخہ اس کے ساتھ مختص نہیں، وہ صادق آل محمد کا نسخہ آج بھی موجود ہے۔ اگر ہم بھی اسی طرح توبہ کر لیں جس طرح ابو بصیر کے ہمسائے نے کی تھی، ہماری جنت کا بھی وہی جعفر صادق ضامن ہے۔ گناہگار ہیں، غلطیاں کی ہیں، واقعاً شرم آتی ہے کتنی بار توبہ کر بیٹھے ہیں اور توڑ بیٹھے ہیں، لیکن اتنا عرض کروں گا وہ بڑا کریم ہے، اس کو واسطہ دیں۔ بہترین وسیلہ تیرے اور میرے پاس موجود ہے اہل بیت علیہ السلام، یہی کہہ دو خدایا تجھے حسین کی معصوم سکینہ کا واسطہ، میری توبہ کو قبول کر لے، تیرا تصورات کو لے جاؤ کربلا میں، جب زینب قبرا نے اپنے بھائی کے یتیموں کو بھی جلتے ہوئے خیموں سے نکالا، بیواؤں کو بھی سہارا دیا، جلتے ہوئے خیمہ سے سجاد کو بھی نکال کے لے آئی زینب قبرا، اب جو یتیموں کو شمار کیا نا تو دیکھا سکینہ موجود نہیں، تڑپ گئی زینب کبرا، آؤ میں کلثوم جا کے سکینہ کو تلاش کرے۔ میرے بھائیوں دونوں بہنیں چلیں، لیکن ذرا سوچو تو صحیح کون بہنیں، اس شرم و حیا کی مالک زینب ام کلثوم۔ کسی نے پوچھا تھا مولا متقیان سے کہ یا علی تیری بیٹیاں کوئی نہیں؟ امام علیہ السلام نے پوچھا تھا وجہ کیا ہے، تو نے کیوں یہ سوال کیا ہے؟ عرض کرتا ہے مولا کئی سال ہو گئے تیری ہمسائیگی میں، تیری حویلی کے اندر سے کسی بچی کی صدا نہیں سنی، وہ زینب ام کلثوم آج شام غریباں چاروں طرف دشمن، عزیز و اقارب کے لاشیں بکھرے پڑے ہیں، بیویاں تلاش کر رہی ہیں سکینہ کو، ایک اس جگہ پہنچی جہاں پتھروں کا ڈھیر تھا، ٹوٹی ہوئی تلواروں کا ڈھیر تھا، نیزوں کا ڈھیر تھا، ایک سر بریدہ لاش رگوں پہ منہ رکھ کے یہی کہہ رہی ہے بابا
تیرے بعد خیام کو آگ لگا دی گئی، بابا چادروں کو لوٹ لیا گیا، بابا دروں کو چھین لیا گیا، یہ باتیں کر رہی ہے زینب کبریٰ نے کہا اٹھو نہ سکینہ اٹھو، رو کے عرض کرتی ہیں پھپھی اماں حسین جیسے غیرت مند کی بیٹی ہوں، میرے سر پہ چادر کوئی نہیں، کوئی چادر ہے تو لے آؤ، فرمایا امتوں کے مثلوں کے ہے، فاطمہ تیری پھپھی کا برقع بھی لٹ چکا ہے، انا للہ و انا الیہ راجعون۔